اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کو معلوم ہے کہ آپ اور آپ کے ساتھیوں میں ایک جماعت کھڑے رہتے ہیں رات کے وقت دو تہائی شب یا آدھی یا کم سے کم ایک تہائی شب، یہ اللہ کے علم ہے۔ گویا کہ شروع میں قیام اللیل یہ تھا، اب قیام کیا ہوگا رمضان کا؟ رمضان مبارک کی راتوں میں نصف یا دو تہائی یا ایک تہائی رات قرآن مجید کے ساتھ بسر کی جائے، جاگا جائے اور قرآن کو اپنے اندر جذب کیا جائے، یہ ہے قیام اللیل۔ لیکن اس کا قرآن میں ذکر کیوں نہیں ہوا؟ میں نے بیان کر دیا، قرآن میں آ جاتا تو فرض ہو جاتا، فرض ہو جاتا تو یہ تکلیف مالا یوتاب بہت سے لوگوں کے لیے، محنت کشوں کے لیے جو محنت مزدوری کرنے والے ہیں، اب وہ روزہ ہی رکھ لیں تو بڑی بات ہے۔ کوئی بیچارہ کسان جو ہے وہ فصل کاٹ رہا ہے، اس حال میں روزہ رکھتے ہیں؟ اللہ جنہیں ہمت دیتا ہے، توفیق دیتا ہے۔ یا کوئی اینٹیں ڈھو رہا ہے، روزہ، یہ روزہ ہی بہت بڑی بات ہے۔ اب آپ رات کو چاہیں کہ وہ رات کو کھڑا بھی رہے تو یہ گویا کہ ان کے اوپر بہت زیادہ زیادتی ہے، تکلیف مالا یوتاق ہے، قرآن میں نہیں آیا ورنہ فرض ہو جاتا۔ اب نوٹ کیجئے، تراویح کا جو نظام آج ہمارے ہاں ہے پوری دنیا میں ہے، یہ دور نبوی میں نہیں تھا، یہ دور صدیقی حضرت ابوبکر صدیق کے دور خلافت میں بھی نہیں تھا، بلکہ بات وہی تھی جیسے کہ تہجد ہوتی ہے، انفرادی طور پر اپنے طور پر لوگ جاگتے تھے، دو تہائی رات جاگتے تھے، ایک تہائی رات جاگتے تھے، آدھی رات جاگتے تھے، قرآن پڑھتے تھے۔ صرف ایسا ہوا کہ تین دن آپ نے ایک موقع پر ایک مرتبہ تین دن نماز با جماعت کرائی ہے تہجد کی رمضان میں، لیکن وہ تہجد کے وقت، عشاء کے ساتھ نہیں، تہجد کے وقت، اور اس میں آٹھ رکعتیں ہی پڑھی ہیں جو آپ عام طور پر تہجد میں پڑھا کرتے تھے، کیونکہ وہ تہجد ہی پڑھائی آپ نے، قیام اللیل ہی پڑھائی ہے۔ یہ قیام اللیل، تراویح کا لفظ اپنے ذہن سے ابھی نکال دیجئے، ابھی میں بتاؤں گا تراویح کہاں سے آئی، کیسے آئی، کیوں آئی اور اس کی کیا حکمت ہے۔ لیکن حضور کے زمانے میں نہیں تھا، تین دن صرف آپ نے نماز با جماعت پڑھائی ہے، چوتھے دن صحابہ انتظار کرتے رہے کہ آپ برآمد ہوں اپنے حجرے سے، کچھ کھنگارتے بھی رہے کہ شاید آنکھ لگ گئی ہے تو ہمارے آواز دینے سے اس طرح سے آپ جاگ جائیں، آپ برآمد نہیں ہوئے۔ اگلے روز صبح کو آپ نے فرمایا، دیکھو اگر میں یہ مسلسل تمہیں نماز پڑھاؤں گا تو یہ تم پر فرض ہو جائے گی، وہی حکمت، قرآن میں آ جاتا تو فرض ہو جاتا، اور یہ بہت سے لوگوں کے لیے ناقابل برداشت ہوتا۔ حضور بھی مسلسل پڑھاتے ہیں یہ نماز تو فرض ہو جاتی ہے، وہی جو رافت اور رحمت اللہ تعالیٰ کے دل میں ہے وہی حضور کے قلب مبارک میں ہے امت کے لیے۔ تو آپ نے کہا کہ میں نے یہ فرض تمہیں اس لیے نہیں پڑھائی باجماعت نماز مسلسل کہ کہیں فرض نہ ہو جائے۔ اب اس معاملے میں یہ جو قیام اللیل کا معاملہ ہے، اس میں حضرت یہ حضور کے زمانے میں نہیں تھا باجماعت کوئی سوائے تین دن کے، اور وہ بھی تہجد کے وقت، عشاء کی نماز کے ساتھ نہیں، حضرت ابوبکر صدیق کے زمانے میں بھی نہیں تھا۔ حضرت عمر کا اجتہاد ہوا یہ رضی اللہ تعالی عنہ، آپ ایک دفعہ گشت کرنے کے بعد مسجد میں آئے تو آپ نے دیکھا کچھ لوگ ایک کونے میں کھڑے ہیں اور کوئی حافظ صاحب ہیں وہ پڑھ رہے ہیں اور یہ سن رہے ہیں، اس لیے کہ رات کو جاگنا جو ہے وہ تو ممکن ہے لیکن سب کو قرآن یاد تو نہیں تھا، قرآن مجید کیسے پڑھیں، پورا یاد تو نہیں ہے، اور آپ کو معلوم ہے ایسے چھپے ہوئے قرآن بھی اس وقت موجود نہیں تھے، عمدہ کاغذ کے اوپر اعلیٰ جلد کے ساتھ۔ تو اب یہی تھا کہ کچھ ایک حافظ صاحب یہاں کھڑے ہیں تو وہاں ان کے پیچھے کچھ لوگ کھڑے ہو گئے سن رہے، کوئی کسی اور کونے میں ہے، تو حضرت عمر نے فرمایا کیوں نہ انہیں ایک ہی امام کے پیچھے جمع کر دیا جائے۔ لہذا آپ نے فیصلہ کیا کہ اب بیس رکعت نماز عشاء کے فوراً بعد، اس میں جاگنے کا معاملہ وہ نہ آئے، دو تہائی رات جاگنا، ایک تہائی رات جاگنا نہیں، عشاء کے رات بیس رکعت، عشاء کے بعد زیادہ سے زیادہ ایک گھنٹہ لگے گا، اس سے بھی کم لگتا ہے، پچاس منٹ، چالیس منٹ، یہ تو ہر شخص برداشت کر سکتا ہے۔ تو گویا کہ اصول کیا ہوا کہ ما لا یدرک کلہ لا یترک کلہ، اگر کوئی چیز بتمام و کمال حاصل نہیں کی جا سکتی تو اسے بالکل چھوڑ نہیں دینا چاہیے، کچھ جو بھی حاصل ہو سکتا ہے وہ لے لینا چاہیے۔ اس حکمت کے تحت حضرت عمر کا یہ فیصلہ ہے، ورنہ اصلاً صیام اور قیام یہ بالکل متوازی دونوں چیزیں ہیں۔ وہ حدیث آپ نے سنی ہوگی، حضور نے فرمایا من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه،
جس نے رمضان کے روزے رکھے ایمان کے ساتھ اور اللہ سے اس کا اجر مانگتے ہوئے، اجر طلب کرتے ہوئے، اس کے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جائے. ومن قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، اور جو رمضان میں کھڑا رہا، رات کو جاگتا رہا ایمان اور احتساب کے ساتھ، اس کے بھی پچھلے سارے گناہ معاف ہو جائیں. ایک اور حدیث ہے بہت پیاری ہے، یہ حضرت عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے ہے. وہ فرماتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا، الصیام والقرآن یشفعان للعبد، روزہ اور قرآن بندے کے حق میں شفاعت کریں گے قیامت کے دن. یقول الصیام، روزہ یہ کہے گا، اے رب، اے پروردگار، منعتہ الطعام والشہوات بالنہار، میں نے تیرے اس بندے کو دن کے وقت کھانے پینے سے روکے رکھا، قضاء شہوت سے روئے رکھا، حالانکہ بیوی موجود تھی اور اس کے لیے حلال راستہ موجود تھا، لیکن رکا رہا کیوں؟ میری وجہ سے کہ روزہ ہے، تو میری شفاعت اس کے حق میں قبول فرما. ویقول القرآن، قرآن کیا کہے گا؟ منعتہ النوم باللیل، میں نے اسے رات کے وقت سونے سے روکے رکھا، فشفعنی فیہ، تو میری شفاعت اس کے حق میں قبول فرما. فیشفعان، حضور فرماتے دونوں کی شفاعت قبول کی جائے گی. اب سوال یہ ہے کہ اس تراویح کی نماز میں کتنی کچھ رات کو آپ کا جاگنا ہو جاتا؟ آج کل 11 ساڑھے 11 سے پہلے کچھ سوتا ہے؟ عام طور پر تو 12 بج جاتے ہیں. یہ عشاء کی نماز کے ساتھ اگر اضافی آپ 1 گھنٹے جاگ دیے تو کیا یہ منعتہ النوم باللیل اس کے مصداق بن گیا؟ نہیں. یہ چیز اصل میں حضرت عمر کا اجتہاد ہے، اور چونکہ ہمیں حکم ہے، علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، اے مسلمان، تم پر لازم ہے میری سنت کا اتباع اور میرے خلفاء راشدین المہدیین کی سنت کا اتباع. لہذا اہل سنت والجماعت کے جو چاروں مسلک ہیں ان میں تراویح کا یہ نظام ہے. اہل حدیث حضرات اس کو نہیں مانتے، 20 کی بجائے 8 پڑھتے ہیں، حضور سے 8 ثابت ہے. یہ صحیح ہے، حضور سے 8 ہی ثابت ہے، کہ حضور سے تو پھر صرف 3 دن کی ثابت ہے. یا تو پھر پورا اگر حدیث پر عمل کرنا ہے تو یہ پورے رمضان میں تراویح پڑھنا آپ کے لیے درست نہیں ہوگا، پھر تو 3 دن پڑھائیے صرف، باقی انفرادی پڑھے لوگ. لہذا یہ بات یہ ہے کہ ہمارے لیے حضرت عمر کا اجتہاد، حضرت عمر نے خود اسے بدعت قرار دیا. پھر ایک اور موقع پر آپ مسجد میں داخل ہوئے، دیکھا لوگ پڑھ رہے ہیں، امام کے پیچھے کھڑے ہیں، پوری جماعت ہے، سکون کے ساتھ قرآن سن رہی ہے، تو آپ نے تبصرہ فرمایا، نعم البدعۃ ہذہ، یہ ایک اچھی نئی بات ہے جو ہم نے شروع کی، نئی بات ہے، دور نبوی میں نہیں تھی، دور صدیق اکبر میں نہیں تھی، تو نعم البدعۃ ہذہ، یہ ہم نے ایک نئی بات جو شروع کی بہت اچھی ہے، بہت خوبصورت ہے، بہت عمدہ ہے. یہ ہے اصل میں قیام اللیل کا اصل مقصد، اس سے یہ تراویح کا جو ہے یہ کہ بالکل محروم نہ رہ جائے، تو اس حد تک تو بالکل ٹھیک ہے، یہ 20 رکعت ہے، لیکن یہ کہ اس کے اوپر اکتفا کر لینا یہ بدقسمتی ہے. اس میں خیر تو یہ مضمر ہوا کہ سب مسلمان کچھ نہ کچھ تو مستفید ہو گئے نا، ورنہ سب رات کو 2/3 آدھی یا نصف 1/3 رات جاگنا مشکل ہو جاتا، کچھ نہ کچھ تو سب کو حاصل ہو گیا. لیکن اس کا ایک برا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ وہ قیام اللیل سرے سے اوجھل ہو گیا، دنوں سے تراویح ہی کو مستقل اور ہمیشہ کے لیے بات سمجھ لیا گیا، سمجھ لیا ہے کافی ہے. نہیں بھائی، یہ تو کم سے کم ہے، یہ حضرت عمر کا مقرر کردہ نظام تمام لوگوں کے لیے ہے، لیکن جو لوگ روزے کی برکات سے اور رمضان کی برکات سے صحیح طور پر مستفید ہونا چاہیں، ان کے لیے یہ کہ رات کا 1/2 یا آدھا یا 2/3 رات جا کر گزاریں. اب اس کا طریقہ کیا ہو؟ اب ہمارے ہاں کیا ہے، وہ 1-20 تراویح جو پڑھتے ہیں، وہ قاری صاحب یا حافظ صاحب جو سناتے ہیں، وہ لوگوں کو کیا پتہ کیا پڑھ، کیا انہوں نے سنا، کیا انہوں نے پڑھا. اکثر و بیشتر تو پڑھنے والے کو پتہ نہیں ہوتا میں کیا پڑھ رہا ہوں. اکثر تراویح پڑھانے والے جو ہیں حافظ ہوتے ہیں، عالم نہیں ہوتے، حافظ ہیں، وہ الفاظ جو قرآن کے وہ تو یاد کیے ہوئے ہیں، ان کا مفہوم تو انہیں معلوم نہیں ہے، وہ فارغ التحصیل تو نہیں ہے، عالم تو نہیں ہے، عربی زبان تو انہوں نے نہیں پڑھی ہے. اب یہ جو ہے تو اس سے یقیناً وہ ایک تقاضا پورا ہو گیا، حضرت عمر کے فیصلے پر عمل بھی ہو گیا، اس کا ثواب بھی لازماً ملے گا، لازماً ملے گا، لازماً ملے گا. ایک آدمی ہے، وہ 20 رکعتیں پڑھ رہا ہے، قرآن سن رہا ہے، اس نے اپنا وقت لگایا ہے، قوت سے صرف کر رہا ہے،
اور اپنی طاقت لگا رہا ہے تو یقیناً ثواب ملے گا، لیکن وہ قرآن اور رمضان کی اصل برکت وہ اس کو حاصل نہیں ہو سکتی. وہ تو یہ کہ سمجھ کر سنے، پڑھنے والا بھی وہ ہو جو سمجھ کر پڑھ رہا ہو، اور سننے والے بھی وہ ہو جو پڑھ جو کچھ سنے وہ سمجھے.